سجد کی جانب سے ملک برادران کی جانب سے دیکھتا تھا اگر ایسے خوش آمدید بالخصوص پاکستان کے لیے خیر والا بنائے الہ العالمین جو بھی اعلیٰ اقتدار میں فیصلے ہونے والے ہیں اے اللہ دین کی بنیادوں کو اس ملک فرمائے اور اللہ ایسی حکومت ڈال کر دے اور اس امت کی رہنمائی کا سبب بن جائے دعاؤں کو قبول فرمائے وصلی اللہ تعالیٰ غلامی رسول میں جو ہو نا عشق مصطفیٰ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سرکار کی آمد اللہ ان کو مزید برکت عطا اور ان کے اس خاص محبت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہر سال حضور نبی علیہ السلام کو سلام کی نظر رحمت کے ساتھ برکت عطا فرمائے جو بھی احباب ان کے ساتھ اس کے خدمت میں شریف ہیں جوان موجود ہیں اللہ ان کو مزید برکت دے دے صلی اللہ تعالیٰ سارے پڑھا
سرکار